گے. اور میرے عزیز دوستو, جلوس میلاد کا جو نکال رہے ہیں, خدا کے لیے ڈی جے کو مت رکھو, غلط ہے, یہ بہت غلط ہے, یہ غلط ہے میرے بھائی. جلوس میں ڈی جے رکھنا, میوزک لگانا, ناچنا, ہم رسول اللہ کے غلام ہیں, ہم کب ناچیں گے؟ ہم تلواروں کی کھنک کی آواز پر ناچیں گے. ہم کب ناچیں گے؟ ہم جب دشمن مقابلہ کرے گا تو ہم فرت مسرت سے ناچیں گے. وہ ناچ میں اور یہ ناچ میں فرق ہے. تمہارا دشمن تمہارے سامنے ناچنا, تم میوزک پہ ناچ رہے, یہ غلط ہے میرے دوستو, یہ بہت غلط ہے. جلوس پرامن نکالیے. صبح میں کل جو ٹائمنگ دیا گیا ہے, پولیس سے تعاون کریے. جمعے کی نماز سے پہلے ختم کریے. رنگ نہیں استعمال کرنا میرے دوستو, نہیں نہیں. سوچو کل تم حشر کے میدان میں جاؤ گے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہم ٹھہریں گے, صحابہ اکرام ہوں گے, اولیاء اللہ ہوں گے, تابعین ہوں گے, تتا تابعین ہوں گے, شیخ عبد القادر جیلانی ہوں گے, شیخ ابو الحسن شاذلی ہوں گے, سیدنا امیر ابو الولا ہوں گے. کیا جواب دو گے؟ صلاح الدین ایوبی ہوں گے, کیا ہم رنگ کھیلتے تھے؟ نہیں نہیں, رنگ کھیلنے والے نہیں ہیں ہم. ہم رنگ کھیلنے والے نہیں ہیں میرے دوستو, ہم لڑنے والے ہیں, جدوجہد کرنے والے ہیں, ہم مر مٹنے والے ہیں, ہم گردنیں کٹانے والے ہیں. میوزک پہ ناچنے والے ہم نہیں ہیں میرے دوستو. نا نا نا, نہیں, ہرگز مت کرو. میں تم سے بھیک مانگ رہا ہوں نوجوانوں, جلوس نکالو تو باوضو رہو. جب یا رسول اللہ کا نعرہ مانو تو پوری قوت سے مارو اور بولو کہ ہاں, میں آج سے نمازوں کا پابند رہوں گا. پیدا کرو اپنی فطرت میں تبدیلی, پیدا کرو اپنی عورتوں کی تو عزت کرو. کیا تم کبھی جوہری کی دکان کو دیکھے؟ دیکھے جوہری کی دکان کو؟ جوہری کی دکان اپنی دکان کا خفل کیسا لگاتا؟ سونے کا تو نہیں لگاتا نا, سونے کا لگاتا, لوہے کا لگاتا. کیوں لگاتا؟ سونے کی حفاظت ہونا. ہماری ماں اور بہنیں ہماری عزت ہے, ان کی حفاظت کرنا ہے. تم اگر میوزک کے ڈانس پر ناچو گے, فحش حرکتیں کرو گے, تو پھر تمہاری عزت کا کیا ہوگا؟